की बरकत है। रमजान का महीना होता है, ये हमारे ऊपर भारी क्यों पड़ जाता है? बहुत सारे लोग होते हैं कि इसके खत्म होने का इंतजार करते हैं, जबकि हमारे असलाफ, नबी के चाहने वाले, वो ये दुआ करते थे कि या अल्लाह रमजान के महीने को लंबा कर दे, इसके दिन को लंबा कर दे, इसके रातों में बरकत कर दे। हम और आप हैं इंतजार करते हैं कि यार ये महीना कब खत्म होगा, लेकिन सारे लोग नहीं। वो लोग जो साल भर नेकियों की पाबंदी नहीं करते, साल भर रोजे नमाज की पाबंदी नहीं करते, साल भर कुरान करीम की तिलावत नहीं करते, तो उनकी हैबिट्स नहीं बनी रहती है, वो कभी भूखा नहीं रहते। भाई आदमी कहां 7-7 आंतों में खाना भर लेने वाला आम दिनों में होता है। लाजमी सी बात है, जब 7 आंत पर पाबंदी लगेगी अचानक, तो आदमी को बड़ी तकलीफ होगी। आदमी कहां पूरा दिन कोल्ड ड्रिंक की चिस्कियां लेते रहता है, मस्तियां करते रहता है, अचानक से उसकी जबान पर ताला लग जाए तो वो बौखला जाएगा। आदमी कहां शराब, कबाब, गुटखे, पान, बीड़ी, सिगरेट का आदी होता है, अचानक से उसकी जबानों पर इन गलत कामों पर अगर पाबंदी लगा दी जाए तो उसे बड़ी तकलीफ होती है। तो ये रोजे का महीना उन लोगों के लिए बड़ी आसानी का महीना होता है। ये रोजे का महीना उन लोगों के लिए बड़ी आसानी का महीना होता है जो साल के 11 महीने नमाजों की पाबंदी करते, नेकियों की पाबंदी करते, कुरान करीम की तिलावत की पाबंदी करते, जो साल के 11 महीनों में गाहे बगाहे सोमवार, जुमेरात या अय्याम बीस 13, 14, 15 दिनों का रोजा रखते हैं, तो उनके लिए रमजान का महीना भारी नहीं पड़ता है। लाजमी सी बात है, पूरा साल गुजर गया, आपने कभी एक सफा कुरान की तिलावत नहीं की है, पूरा साल गुजर गया, 11 महीने, 320 दिन गुजर गए, 330 दिन गुजर गए, आपने एक सफे की तिलावत नहीं की। अब अचानक से इस महीने में एक पारा बैठ करके तिलावत करना आपके लिए बहुत भारी पड़ जाएगा। क्यों? क्योंकि वो 1 घंटा 1.5 घंटा मुसलसल इखलास के साथ, यकसोई के साथ, दिल लगी के साथ, मोहब्बत के साथ अल्लाह के खातिर अपने ईमान को बढ़ाने के लिए 1 घंटा बैठकर तिलावत करना आपके लिए भारी पड़ जाएगा, इसलिए कि आपने आम दिनों में एक सफे की तिलावत नहीं की है। कुरान संजीदगी के साथ पढ़ा जाएगा, कुरान दिल्लगी के साथ पढ़ा जाएगा, और आपने पूरे साल कभी 10 मिनट भी संजीदगी की जिंदगी नहीं गुजारी है। तो ये रमजान का महीना उन लोगों के लिए बड़ा भारी पड़ जाता है जो लोग साल के 11 महीने नेकियों से दूर होते। यही वजह है कि रमजान के शुरू में 4, 5 दिन, 6 दिन, 8 और 10 दिन पूरी मस्जिदें भरी की भरी रह जाती है। लोगों के पास शुरू के 5 दिन टाइम रहता है 5 वक्त नमाजों की पाबंदी करने की, तरावी की पाबंदी करने की, कुरान की तिलावत करने की, कुरान सुनने की, लेकिन 5 रमजान के बाद पूरे मुसलमानों का रवैया सिर्फ एक रह जाता है। वो क्या है कि इमाम साहब तुम्हें कुरान खत्म करना है। वो जोहर की नमाज नहीं पढ़ेगा लेकिन कुरान खत्म करना है। असर गायब है, फजर गायब है, फजर में सोना है, जबान कंट्रोल नहीं, लेकिन इमाम साहब तरावी में कुरान खत्म करना है। अगर हम कुरान की अजमत जानते, साल के 11 महीने कुरान की तिलावत करते, साल के 11 महीने नमाजों की पाबंदी करते, तो यकीनन हमारी जबानों पर ऐसे अल्फाज नहीं आते। बहरहाल कहना यह है कि अगर रमजान के महीने को आसान बनाना चाहते हैं तो साल के 11 महीनों में नेकियां करने वाले बनो। अगर इस मुबारक महीने की फजीलत को हासिल करना चाहते हो तो साल के 11 महीने नमाजों की पाबंदी करो। 4 दिन नमाज पढ़ लेने से आप रमजान की फजीलत नहीं पा सकते, रमजान की अजमत आपको नहीं मिल सकती।
ایک آدمی ہے بیچارہ 11 مہینے نماز کی پابندی کیا، اور ایک دوسرا آدمی ہے آ کر کے صرف رمضان میں نمازوں کی پابندی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لازمی سی بات ہے دونوں کی نمازوں میں بڑا فرق ہوگا۔ یہ 1 مہینے کا جو نمازی ہے اس کی نماز میں وہ اخلاص نہیں ہوگا، اس کی نماز میں وہ اخلاص اور اللہ کی رضا جوئی نہیں ہوگی جو 11 مہینے کا نمازی ہوگا۔ وہ عام دنوں کی طرح اس ماہ کی نماز ادا کرے گا، اور جو صرف اس ماہ کا نمازی ہوگا وہ عام دنوں کی طرح نماز نہیں ادا کرے گا، بلکہ وہ یہ سوچ کر ادا کرے گا کہ ہمیں اس مہینے کی نماز کی پابندی کرنا ہے۔ وہ یہ سوچے گا کہ صرف اسی ماہ میں نماز فرض ہوا ہے۔ نہیں میرے عزیز ساتھیوں، زندگی بدلیے۔ رمضان کا مہینہ چینجنگ لائف کا مہینہ ہوتا ہے، ٹرننگ پوائنٹ آف لائف کا مہینہ ہوتا ہے، یہ انقلابی مہینہ ہوتا ہے، زندگی بدلنے کا مہینہ ہوتا ہے، گناہوں سے توبہ کرنے کا مہینہ ہوتا ہے۔ عام دنوں میں آپ خرچ کرنے میں لاپرواہی کرتے تھے، عام دنوں میں آپ کی زبان سے گالیاں نکلتی تھی، لیکن اس ماہ کے اندر زبان کو کنٹرول کرنے کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ ذکر و اذکار کا مہینہ ہے، یہ مہینہ جھگڑا کرنے کا مہینہ نہیں ہے، یہ مہینہ گانا سننے کا نہیں، یہ مہینہ قرآن کریم کی تلاوت سننے کا ہے، یہ مہینہ قرآن کریم کی تلاوت کرنے کا مہینہ ہے۔ میرا عزیز ساتھیوں، مجھے تو بڑی حیرت ہوتی ہے، قرآن کریم کے اندر ایک آیت کریمہ ہے، شاید کہ آپ کو بھی سوچنے پر یہ آیت کریمہ مجبور کر دے۔ غور سے سنیے گا، قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتی کے خلاف گواہی دیں گے، اپنے کلمہ پڑھنے والوں کے خلاف گواہی دیں گے۔ اللہ اکبر۔ وقال الرسول، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے یا ربی ان قومی، اے مولا کریم، ان قومی، یہ میری امتی ہے، یہ دنیا میں میرا ماننے والا تھا۔ یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، یہ زبان سے کہتا تھا میں نبی کا ماننے والا ہوں، یہ زبان سے کہتا تھا میں دین والا ہوں، یہ زبان سے کہتا تھا میں مسلمان ہوں، لیکن یہ بندہ قرآن کریم کے معنی مفاہیم کو سمجھتا نہیں تھا، قرآن کریم کی تلاوت تو کرتا تھا لیکن اس کے معنی مفہوم سے ناواقف تھا۔ اے اللہ، یہ قرآن کریم کو تو تلاوت کرتا تھا لیکن اس میں جو کرنے کا حکم دیا گیا ہے اس اوامر پر یہ عمل نہیں کرتا تھا، جن کاموں سے قرآن نے روک دیا ان کاموں سے یہ رکتا نہیں تھا۔ یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، یہ لوگ قرآن تو پڑھتے تھے لیکن اس کے احکام پر عمل نہیں کرتے تھے۔ یا اللہ، یہ قرآن کریم کو اپنے گھروں کے طاقوں میں سجا کر کے تو رکھتے تھے لیکن قرآن کریم کی باتوں پر عمل نہیں کرتے تھے۔ اب ذرا غور کریں کہ یہاں پر یہ جو مقدمہ ہے، اللہ کے وسلم نے جو یہ مقدمہ دائر کیا کہ اے اللہ، یہ میری قوم ہے، قرآن پڑھتی تھی لیکن سمجھتی نہیں تھی، تلاوت معنی مفہوم سے نہ واقف۔ اللہ اکبر۔ قرآن پڑھتی تھی لیکن اس قوم کو قرآن کا معنی مفہوم نہیں معلوم تھا۔ کس کے خلاف گواہی؟ ان لوگوں کے خلاف جو قرآن پڑھنا جانتے لیکن اس کے معنی مفہوم پر غور نہیں کرتے، ان کے خلاف گواہی۔ پھر وہ لوگ جو پوری زندگی گزار دیتے، جنہیں قرآن کریم پڑھنا ہی نہیں آتا ہے، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، بھلا بتاؤ ان کے خلاف نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ کا مقدمہ کتنا خطرناک ہوگا۔ یہ سوچئے، قرآن کی عظمت کو پہچاننے کی کوشش کرو میرے عزیز۔ پوری زندگی بیت گئی، آدمی کو 60 سال زندگی ملی، قرآن پڑھنے کا ڈھنگ نہیں ہوا، قرآن کا طریقہ نہیں معلوم ہوا۔ یہاں تو مقدمہ ان کے خلاف جو پڑھنا جانتے ہیں لیکن قرآن کے مفہوم پر عمل نہیں کرتے۔ پھر جو لوگ سینے سے قرآن پڑھنا اور سیکھنا چاہتے ہی نہیں، ان کے خلاف نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدمہ کتنا خطرناک ہوگا۔
मेरा जी साथियों, मिटा दो अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहो कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। अगर आखिरत में ये चाहते हैं कि ये कुरान हमारे हक में सिफारिश करे, ये कुरान अर्ज करे, इलाहुल आलमीन ये बंदा कुरान पढ़ता भी था, इलाहुल आलमीन ये कुरान के मफहूम को समझता भी था, तो मेरा जी साथियों, अगर कुरान पढ़ना नहीं आता तो पढ़ने का तरीका शुरू कर दो, कुरान पढ़ने की तालीम लेना शुरू कर दो, कुरान सीखना शुरू कर दो, और अगर पढ़ना आ रहा है तो उसके माने मफहूम को समझने वाले बन जाओ। इसी में भलाई है, इसी में खैरियत है। वरना नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां दूसरी जानिब किसी के हक में गवाही देंगे, वहीं दूसरे मुसलमानों के खिलाफ भी गवाही देंगे। और आप जानते हैं नबी करीम की हर पुकार अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा। तो ये हमारे लिए बड़ी बदनसीबी की बात है कि हमें कुरान पढ़ना नहीं आता, और सबसे बड़ी परेशानी ये है कि हम कुरान करीम की अजमत को समझने की कोशिश भी नहीं करते। नबी मुकद्दमा दायर करेंगे, अल्लाह वालों हमारी लापरवाही हमें एक दिन ले डूबेगी। नौजवानों, कुरान की तालीम को सीखने की कोशिश करो, अपनी जिंदगी से वक्त निकालो, कुरान पढ़ने की कोशिश करो। अगर आपने कुरान सीखना शुरू कर दिया इखलास के साथ, इस तरफ के साथ कि कहीं हमारे खिलाफ नबी मुकद्दमा ना कर दे, अगर ये जुस्तजू आपकी है कि मुझे पढ़ना आ जाए ताकि नबी हमारे हक में गवाही दे, ताकि ये कुरान हमारे हक में गवाही दे, अभी आपने स्टार्ट ही किया था और आपकी अचानक मौत आ जाती है, तो इंशाअल्लाह आपकी बख्शिश के लिए यही नीयत ही काफी होगी। मेरा जी साथियों, ये रमजान का महीना है, हमने बड़ी खबरें सुनी हैं, और आपके गली मोहल्ले में इतने ही दिनों के अंदर 6-7 जनाजे उठ चुके हैं। आपके कानों में आवाज आती है, वो लोग कितने बदनसीब है बेचारे जो बीमार हो गए लेकिन नेकी ना कर पाए। आपको अल्लाह ने सेहत दिया है, तंदुरुस्ती दिया है, ये घड़ी दिया है, ये मौका दिया है, ये गनीमत का वक्त है। रब अर्श सवाल करेगा, रब के सामने जब आप खड़े होंगे, अर्श वाला पूछेगा, ऐ बंदे बता, रमजान का महीना 2025 में दिया मैंने, तू सेहतमंद था, तुझे अकल थी, तू सूझबूझ वाला था, उसमें तूने कितनी नेकियां की थी। जब तक इस सवाल का जवाब नहीं देंगे तब तक आपके कदम रब के सामने से ही नहीं उठेंगे। मेरा जी साथियों, जिंदगी सुधारो। 13 दिन इस मुबारक महीने का गुजरने वाला है। हमने 13 दिन में क्या किया है, कितनी नेकियां कमाई है? कहीं ऐसा तो नहीं ये हमारा रोजा हमारे खिलाफ गवाही बन जाए, कहीं ऐसा तो नहीं ये माह मुबारक हमारे खिलाफ गवाही बन जाए। मेरा जी साथियों, ये महीना अपने खिलाफ गवाही दिलाने के लिए नहीं, ये महीना अपने हक में गवाही देने वाला बनाओ। ये महीने को इतना अजीम बना लो, अपनी नेकियों से इस महीने को पुर कर दो, ताकि इस महीने का एक एक लम्हा आपके हक में गवाही दे। वरना क़यामत के दिन ये रोजा आएगा, अल्लाह से अर्ज करेगा, ऐ मौला करीम, ये बंदा वो है अपने रोजे को बरकरार नहीं रखता था, रोजा रखता भी था, भूखा रहता भी था, लेकिन जबान को कंट्रोल में नहीं करता था। अल्लाह, दूसरे लोग रोजा रखते थे लेकिन ये होटल के पर्दों में घुस करके ये रोजा खोरी किया करता था, ये वहां पे चाय नौशी किया करता था, बिरयानियां और गोश्तों की हड्डियां तोड़ा करता था। मेरा जी साथियों, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि ये रोजा कयामत के दिन रोजेदारों के हक में जहां पर गवाही देगा, वही रोजा खोरों के खिलाफ मुकदमा दायर करेगा। आप बताओ, जिस महीने को अजमत इतनी मिली हो, जिस महीने को साल के 12 महीनों में सबसे अजीम तर महीने अर्श वाले ने बनाया हो, जिस महीने को कुरान नाजिल करने के लिए रब ने इख्तियार कर लिया हो, जिस महीने के एक एक पल में फरिश्ते आसमान से जमीन पर उतरते हो, जिस महीने की अजमत यह है कि तरावीह की नमाज को पूरी रात नमाज पढ़ाने के बराबर सवाब दे दिया जाता है,
तरावी की नमाज कोई इमाम के साथ अदा करे, अल्लाह ताला कहता है मेरे बंदे जा, पूरी रात नमाज पढ़ने वाले के बराबर मैंने तेरा सवाब लिख दिया है। वो लोग कितना बदनसीब है जो सोचते हैं पहली तरावी अदा कर लो, आखिरी तरावी अदा कर लो और 20 का गायब कर दो। ये अपना बिजनेस समझते हैं, ये अपना दुकान समझते हैं, ऊपर अच्छा माल नीचे अच्छा माल, बीच में उठा करके पूरा रद्दी माल भर दिए। ये उसूल नहीं चलेगा, ये कानून नहीं चलेगा। इस महीने की अजमत को पहचानो मेरा जी साथियों। जब तक हम और आप इस महीने की अजमत को नहीं पहचानेंगे तब तक हम इस महीने की मजे को नहीं हासिल कर सकते। ईमान वाले तो मजा लेते हैं भाई, ईमान वाले नेकियां करते हैं तो उन्हें मजा आता है, लेकिन मैं यहां देखता हूं कि ये मुसलमान है जो रोजा भी रखते हैं तो चेहरा ऐसा बना रहता है, ऐसा लगता है किसी ने 2-4 थप्पड़ रसीद कर दिया हो। अरे नेकियां करो खुशी के साथ, नेकियां करो और नेकियों का असर, नेकियों का शौक आपके चेहरे पर जाहिर होना चाहिए कि आप अच्छा काम करते हो। मेरा जी साथियों, जिंदगी बदलो। ये जो 18 दिन बचे हैं आपकी जिंदगी के, ये जो बकिया अय्याम है इस महीने के 17 दिन, इस दिन में इतनी नेकियां कर लो, अल्लाह से इतना तौबा कर लो कि अर्श वाला ऐलान कर दे कि ऐ मेरे बंदे 11 महीनों में तेरे सारे गुनाह जो तूने किए थे मैंने सारे गुनाहों को बख्श दिया है। लेकिन अगर ये महीना आप मुबारक नहीं बना पाए तो अर्श वाला मुबारक बना दे, उससे क्या होता है? अर्श वाले ने मुबारक बनाया, अब इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम्हारे नामे अमाल में जो लोग नमाज पढ़ते तुम नमाज नहीं पढ़ते, अब उसको जो नेकियां मिलेंगी उतने तुम्हें थोड़ी मिल जाएंगी। ये महीना उन लोगों के लिए मुबारक है जो इसको मुबारक बनाते हैं। भाई कुरान करीम आया है हिदायत के लिए, लेकिन किसके लिए? बहुत सारे लोग देखो काफिर है, मुशरिक है, कुरान मौजूद है उनके पड़ोसी के घर में, लेकिन फिर भी वो काफिर है। क्यों? क्योंकि वो हिदायत चाहते ही नहीं, वो अल्लाह से दुआ करते ही नहीं। ऐसे ही ये महीना है, मुबारक है, लेकिन इस महीने की बरकत को आप हासिल करना ही नहीं चाहते, तो इसलिए आपके लिए महीना बरकत वाला नहीं रहा। तो इस महीने की बरकत को अगर हासिल करना चाहते हो तो अपने अंदर सुधार लाओ। और दूसरी बात यह है कि हमारी ये जो बकरों की तरह औलादें जो घूम रही हैं, मैं देखता हूं हमारी मस्जिदों में नौजवान गायब हैं, नौजवान है ही नहीं। ये बुजुर्ग बेचारे 10 साल के 4 साल के मेहमान हैं, कहीं टपक गए तो मेरे ख्याल से वो मौजूद रहेंगे, जो इमाम रहेंगे वही रह जाएंगे। और ये जो जन्नत के फूल हैं, ये जो नौजवान कौम के लीडर हैं, ये लोग कहाँ हैं भाई? ये तरावी के वक्त में पबजी खेल रहे हैं, रात है, महीना बरकत वाला है, बैठकर वहां अय्याशियां कर रहे हैं। ये बरकतों वाली रात है, मोबाइलगंज में बैठकर 25-36 रुपए वाली चाय पी रहे हैं। अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला अगर पिलाने पर आ गया ना तो कभी तुम्हें प्यास नहीं लगेगी, ऐसा पिलाएगा अल्लाह ताला। ऐसा बदमाश मत बनो, ऐसा रयाकार मत बनो, इस मुबारक महीने की इज्जत को तार-तार मत करो। ये महीना बड़ी अजमत वाला है, ये महीना बड़ी बरकत वाला है। तुम्हारे उसलूब से, तुम्हारे सलूक से, तुम्हारे तरीके से, तुम्हारे रवैये से, तुम्हारी जिंदगी से, तुम्हारी चाल ढाल से, तुम्हारी बोल से, तुम्हारी गुफ्तार से, तुम्हारे हालात से, तुम्हारी किरदार से, तुम्हारे घरेलू हालात से, तुम्हारे बाहर की जिंदगी से ये असर आना चाहिए कि तुम रोजेदार हो। तुम कैसे रोजेदार हो? एक आदमी ने गाली दिया, ये भी दे दिया गाली, यार तुम तो रोजा हो। अरे तो मैं क्या करता? मैं रोजा हूं तो क्या जबान कंट्रोल करो? यही तो रोजा है। रोजेदार की पहली निशानी यह है जबान को कंट्रोल करता है। मेरा जी साथियों, रोजे के मकसद को समझो। हमारे अंदर एक कोताही ये है, ये जो हमारे नौजवान है भाई, हमारे जो सहाबा हैं, उनकी जो बेबियां हैं, हमारी माएं तो चुपके चुपके, मैंने एक माँ से पूछा, ये तुम्हारा सांड की तरह लड़का है, आज 14 साल का, ये मुंह फैला बकरे की तरह कुर्बानी का बकरा चबर चबर खा रहा है,
یہ کھانا کس نے دیا؟ ہے مولوی صاحب، یہ ہمارا لڑکا تھوڑا دبلا پتلا ہے۔ میں کہا اللہ کی قسم اگر روزہ رکھتا تو شاید کہ اس کی برکت سے صحت مند بنا دیتی، لیکن تم نے شریعت کی احکام کی بے عزتی کی ہے، تم نے شریعت کا جو حکم ہے اس کو تم نے توڑا ہے، تم نے پھاڑا ہے۔ اگر عرش والا ناراض ہو گیا تو اس کی سانسیں بھی عرش والا روک دے گا، پھر یہ بکرا تم کہاں پاؤ گے؟ تو اس کا زبان، اس کی عقل کھلی، اگلے دن سے اس نے الحمدللہ روزہ رکھوانا شروع کیا۔ وہ روزہ کھانا مانگتا تھا بندہ کہ امی جان کھانا دے دو، بھوک لگی ہے، لیکن اس ماں نے دوبارہ کھانا نہیں دیا۔ اس ماں کو سمجھ میں آئی آج ہماری مائیں ہیں، ان سے پوچھو یہ بھی یہی کام کرتی ہیں، لے بیٹا روزہ نہیں رکھواتی۔ ہماری انصاری عورتیں نبی کے ماننے والی اپنے پیارے پیارے بچوں کو روزہ رکھواتی، پیاری پیاری گڑیا، جنت کے پھول، پیارے پیارے بچے، جنت کے چوزے سامنے آتے، امی جان کھانا دے دو، بھوک لگی ہے۔ امی جان روئی کا کھلونا، روئی کا گڑیا اٹھا کر بچے کے ہاتھ میں تھما دیتے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ نبی کے چاہنے والے ہیں، نبی کے ماننے والے ہیں، نبی سے سچی محبت کرنے والے ہیں۔ انہوں نے اپنے بچوں کی صحت کو عرش کے اللہ کے سامنے نہیں دیکھا، اور تمہارا یہ بکرا، یہ قربانی کا بکرا تم تیار کرتے ہو اس لیے کہ کہیں یہ دبلا نہ ہو جائے۔ بدلو سوچ، بدلو زندگی، اس مبارک مہینے کی برکت کو حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ میرا جی ساتھیوں، ہم اور آپ رمضان کی عظمت سے بہت دور ہیں۔ جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں، آخری بات بیان کر کے میں اپنی بات ختم کروں گا کہ اللہ کے بندے کیسے ہوتے ہیں، اللہ کے بندے کیسے ہوتے ہیں۔ آپ یہاں اندازہ لگائیں، نبی کے ماننے والے ایسے نہیں ہوتے کہ روزہ بھی رکھو، 3 وقت نماز پڑھو، 2 وقت کا بیٹا غائب کر لو۔ اللہ کے رسول پر ایمان لانے والے ایسے نہیں ہوتے۔ اللہ کے نبی کے ماننے والے ایسا نہیں ہوتے کہ رمضان کو بوجھ سمجھے ہوئے، نیکیوں کی تلاش میں رہتے ہیں۔ جب انہیں اچھا موقع ملتا ہے تو نیکیاں کرنے کی کوشش کرتے، دوڑ پڑتے۔ ایک صحابی ہے، جنگ احد کا واقعہ ہے، یہ رمضان ہے نا، رمضان کے مہینے میں جنگ بدر ہوا ہے، یہ 21ویں رمضان کو، اور اس وقت یہ جو مرغ مسلم آپ توڑتے ہو نا، اتنا کھانا کھاتے ہو کہ کہیں دل میں پیاس نہ لگ جائے، اور اتنا پانی پی لیتے ہیں کہ پورا دن ڈکار آتا ہے، ڈکار بھی آتا تو پکڑ لیتے کہیں حلق سے اوپر نہ جائے۔ اتنا سیرابی کا زمانہ نہیں تھا، کھجور چاٹ کر روزے کی حالت میں جنگ لڑ رہے، کس سے؟ دشمن اسلام سے۔ اور آج تم اپنے دشمن سے نہیں لڑ پاتے، پورا دن روزہ خوری کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول بیان فرماتے ہیں، میں نے دیکھا، مجھے فرشتے لے گئے آسمان پر، میں نے دیکھا کچھ لوگوں کو الٹا لٹکا دیا گیا۔ بکرے کا کھال ادھیڑتے ہو نا، قربانی کرتے ہو نا، جانور تو دیکھا ہے آپ نے کیسا چمڑا ادھیڑتے، الٹا لٹکاتے، چمڑا کھینچ کر قصاب نکالتا ہے۔ اللہ کے رسول بیان فرماتے ہیں، میں نے دیکھا کچھ لوگ الٹا پیر لٹکائے گئے، ان کے منہوں کو چیر دیا گیا ہے، پھر جڑ رہا ان کا منہ، پھر خون بہ رہا ہے، پھر چیرا جا رہا ہے، پھر جڑ رہا ہے، پھر چیرا جا رہا ہے، الٹے لٹکا دیے گئے، پتھروں سے مارے جا رہے، ان کی درگت ایسی کی تیسی کر دی گئی ہے۔ میں نے کہا اے فرشتوں یہ کون ہے؟ تو فرشتوں نے کہا اے حبیب کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ بدنصیب ہے جو روزہ نہیں رکھتے تھے۔ روزہ نہ رکھنے والوں کو قربانی کے بکروں کی طرح الٹا لٹکا کر کے کھونا جائے گا اور ان کے گالوں کو جبڑوں پہ پھاڑا جائے گا۔ میرا جی ساتھیوں، روزہ خوری کرنے والے مت بنو، روزہ رکھنے والے بنو۔
بہرحال میں یہ بتانے جا رہا تھا کہ اللہ کے بندے کیسے ہوتے ہیں. حضرت حنظلہ غسیل الملائکہ، ان کو پوری دنیا میں یہ واحد شخص ایسے ہیں جن کو فرشتوں نے غسل دیا. اللہ اکبر! جن کو انسانوں نے نہیں، فرشتوں نے غسل دیا ہے. اس کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے، ایک پس منظر ہے. جنگ احد ہے، صحابہ نبی کریم کا ساتھ چھوڑ کر بھاگنے لگے کہ اب تو ہم شکست کھا گئے. پھر آواز لگائی گئی، سب لوگ واپس آ گئے کہ چلو نبی نے آواز دیا ہے، ابھی ہار نہیں ہوئی ہے. سب لوگ واپس آئے. سیدنا حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ میدان میں آتے ہیں. آواز ان کے کانوں میں ٹکرائی کہ اے حنظلہ، تم ڈر پر کیا کر رہے ہو؟ تمہارے نبی تو دشمنوں سے جنگ کر رہے. حنظلہ کی نئی شادی ہوئی تھی، ابھی ناپاکی کی حالت میں بستر پر تھے. ان کے کانوں میں آواز ٹکراتی ہے. سیدنا حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ فوراً ناپاکی کی حالت میں اٹھتے ہیں، تلوار کو اٹھاتے ہیں. بیوی صاحبہ کہتی ہے حضور کہاں جا رہے ہو؟ کہتے ہیں مجھ سے سوال مت کرو، میرے پاس جواب دینے کا وقت نہیں ہے. اگر جواب دوں گا تو شاید کہ میں نبی کا ساتھ نہ دے پاؤں، اللہ کہیں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے. وقت کی عظمت کو سمجھو. سیدنا حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار اٹھایا. ناپاکی کی حالت میں میدان کارزار میں دوڑ پڑے. سامنے ابو سفیان آتے ہیں. سیدنا حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ ابو سفیان پر حملہ ہی کرنے والے تھے. راوی حدیث کہتے ہیں کہ سیدنا حنظلہ ابو سفیان کو بالکل قتل کر دینے ہی والے تھے، اتنا غالب آ چکے تھے. اتنے میں ایک صحابی، اتنے میں ایک کافر بندہ وہ شداد تلوار لے کر کے آیا اور سیدنا حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ پر وار کیا اور سیدنا حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ فوراً وہی میدان میں شہید ہو جاتے ہیں. اللہ کے رسول نے صحابہ سے کہا اے میرے صحابہ سنو، یہ وہ بندہ جس کا نام حنظلہ ہے، یہ تمہارا ساتھی جو ابھی شہید ہو گیا، اس کو فرشتوں نے آسمان پر لے جا کر کے غسل دیا ہے. اس کے بدن سے یہ جو پانی ٹپک رہا ہے یہ خون نہیں ہے، یہ آسمان کا پانی ہے. فرشتوں نے اس کو غسل دیا ہے. اللہ اکبر! صحابہ حیران. ابو بکر یہ فضیلت حاصل نہیں کر پائے، عمر کو یہ فضیلت نہ ملی، صحابہ بڑے بڑے موجود ہیں، کسی کو یہ فضیلت نہ ملی. اللہ کے رسول آخر وجہ کیا ہے؟ یہاں پہ بہت سارے لوگ شہید ہوئے لیکن کسی کو فرشتوں نے غسل نہیں دیا. حنظلہ کو غسل فرشتوں نے کیوں دیا؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں اے میرے صحابہ جاؤ ان کی بیوی کے پاس جاؤ، حنظلہ کی بیوی سے پوچھ کر آؤ کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے، یہ فضیلت ان کو کیوں ملی، فرشتوں نے حنظلہ کو غسل کیوں دیا. لوگ حنظلہ کی بیوی کے پاس گئے. سوچو ذرا، نئی نویلی دلہن، آج تو نئی شادی ہوئی ہے. ارے چھوڑو نا، روزہ چھوڑو نا، تراویح چھوڑو نا، مجھے پکنک پر لے چلو نا، تراویح مت پڑھو، بعد میں پڑھ لو. ایسی چڑیلوں کو تو میں کہتا ہوں لات مارنا چاہیے جو رب کی نافرمانی کا حکم دے. بیوی وہ جو کہے شاپنگ مال میں پہلے رب کی عبادت ہوگی، پہلے رب کی بندگی ہوگی. میرا عزیز ساتھیوں، لوگوں نے پوچھا کہ آخر کیا وجہ ہے تمہارے شوہر کو فرشتوں نے غسل دیا ہے؟ حنظلہ کی بیوی کہنے لگی وجہ یہ ہے انہوں نے آج رات مجھ سے شب زفاف کیا، ہم بستری کیا، یہ ناپاکی کی حالت میں تھے. اللہ کے نبی کی آواز آئی، اللہ کے نبی نے آواز دیا کہ اے حنظلہ چلو جنگ کا میدان ہے. نبی کی آواز سن کر کے حنظلہ میدان کارزار میں کود پڑے، نہائے بنا دوڑ پڑے، کہیں ایسا نہ ہو کہ عرش والا ناراض ہو جائے. اللہ اکبر!
یہ ہے اللہ کے رسول کے چاہنے والے۔ نبی کی ادنا سی آواز پر حنظلہ نے لبیک کہہ دیا۔ نبی کے اللہ کے فرشتے پکار کر کہتے ہیں اے مسلمانوں، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر، اے گناہ کرنے والے رک جا، تراویح کی پابندی کر، 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کر، قرآن کریم کی تلاوت کر، اللہ کے راستے میں بڑھ چڑھ کر خرچ کر، غریبوں کی مدد کر، فقیروں کی مدد کر، مسکینوں کی مدد کر۔ تیرے ماتحت جو لوگ کام کر رہے ہیں، روزہ ختم ہونے سے پہلے ان کی سیلری ادا کر دے، ان کی تنخواہیں دے دے، تاکہ وہ لوگ بھی خوشی منا لے۔ لیکن ہم نبی کے فرمان پر عمل نہیں کرتے، ہم تو شیطان کی باتوں پر عمل کرتے ہیں۔ میرے عزیز ساتھیوں، ہمیں اپنی زندگی بدلنے کی ضرورت ہے۔ باتیں بہت زیادہ ہیں، لیکن کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ جب ہماری سوچ بوجھ جانوروں کی طرح ہو جائے، جب ہماری عقل بھیڑیوں کی طرح ہو جائے، جب ہماری سوچ بالکل گائے اور بیل کی طرح ہو جائے، جب ہم بھینس کی طرح ہو جائیں کہ بھینس کے آگے بیڑ بجاؤ بھینس کڑی پگڑائے، اتنا چیخا، اتنا چلایا، آواز بیٹھ گئی امام صاحب کی۔ کیوں؟ تاکہ یہ ہمارے سامنے، معاف کریے گا، یہ جو جانوروں کی طرح ہماری سامعین ہے، کم سے کم یہ انسان بن جائے، یہ جانوروں کی زندگی کر کے کر دے۔ دیکھنا آج بھی نماز ویسے کا ویسے، لوگ عصر میں غائب، عشاء میں غائب، 5-6 لوگ تراویح میں آئیں گے، فجر میں غائب، ظہر میں غائب، سب میں غائب، مغرب میں غائب، ساری نمازیں غائب۔ کون ہو؟ روزے دار ہے، کون ہو؟ مسلمان ہے، کون ہو؟ نبی کا کلمہ پڑھنے والا۔ کون مہینہ چل رہا ہے؟ کس مہینے میں ہو؟ رمضان کے مہینے میں۔ اللہ کے بندو، رمضان کا مہینہ یہ مہینہ نہیں جو تم بنا کے رکھے ہو۔ رمضان کا مہینہ یہ ہے کہ عام دنوں میں جو نیکیاں تم سے نہ ہو سکی، وہ نیکیاں اس مہینے میں کر کے دکھاؤ۔ جو نمازوں کی پابندی پچھلے مہینوں میں نہ کر سکے، ان نمازوں کی پابندی اس مہینے میں کرو۔ جو سنتوں میں لاپرواہی عام دنوں میں ہوتی تھی، اس مہینوں میں سنتوں کی پابندی کرو۔ نوافل کی پابندی عام دنوں میں نہیں ہوتی تھی، اس مہینے میں نوافل کی پابندی کرو۔ غریبوں کو نہیں دیتے تھے، غریبوں کو اس مہینے میں دینے والے بن جاؤ۔ اپنے ہاتھ کو سمیٹ کر رکھتے تھے، جھولی پھیلانے والے کا جھولی پھیلا دو۔ عام دنوں میں تم اپنے ماتحت رہنے والے کو 1 تاریخ کو سیلری دیتے ہو، مہینے کی آخری تاریخ کو سیلری دیتے ہو، لیکن اس مہینے میں 15 تاریخ تک، 20 تاریخ تک ان کی سیلری ادا کر دو۔ اللہ کے بندوں کا یہ کردار ہونا چاہیے اس مبارک مہینے میں۔ میرے عزیز ساتھیوں، اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں مولا کریم اس مبارک مہینے کی قدر کرنے والا بنا دے۔ اللہ رب العالمین بقیہ ایام جو اس مہینے کے بچے ہوئے ہیں، ان ایام میں 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم کے مفہوم سمجھنے والا بنا دے۔ اللہ جن لوگوں کو ہم میں سے قرآن پڑھنا نہیں آتا، مولا کریم تو انہیں قرآن سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ رب العالمین جو اس مبارک مہینے میں بخیلی سے کام لے رہے ہیں، اللہ رب العالمین تو انہیں بخل جیسی خباثت سے نجات دلا دے۔ اللہ رب العالمین اس ماہ مبارک میں تیرے راستے میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے والا تو ہمیں بنا دے۔ اللہ رب العالمین ہم نے جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں کی ہے، مولا کریم ان ساری نیکیوں کو تو شرح قبولیت سے نواز دے۔ اللہ رب العالمین ہم خطا خار ہیں، ہم گنہگار ہیں، ہم مکار ہیں، ہم عیار ہیں، لیکن ہیں تو تیرے بندے ہی۔ ہم کسی مزاج پر نہیں جاتے، ہم تعویذوں پر بھروسہ نہیں کرتے، ہم گنڈوں پر بھروسہ نہیں کرتے، ہم پلیتوں پر بھروسہ نہیں کرتے۔ اے اللہ اگر ہمیں ایک ذرہ دماغ نہ ہوتا ہے، اگر ہمیں جوتے کا تسمہ دماغ نہ ہوتا ہے، تو اللہ ہم صرف تجھ سے ہی مانگتے ہیں۔ مولا کریم اگر ہم ایمان والے ہیں، اگر تیرے سامنے تیرے علم پر ایمان لانے والے ہیں، مولا کریم تو پھر ہمارے رمضان کے روزے کو قبول فرما لے۔ اللہ رب العالمین ہماری جو گناہ ہے، ہمارے جو خطا ہے، ہم سے جو بھول چوک ہو رہے ہیں، مولا کریم تو اس سے درگزر فرما دے۔ اللہ اس مبارک مہینے میں جو لوگ وفات پا گئے ان کی تو مغفرت فرما دے۔ مولا کریم ان کے لاحقین جو گناہ کر رہے ہیں، جو روزہ نہیں رکھتے، جو گناہوں کی تلاوت نہیں کرتے،
مولا کریم تو ہے نیکیاں کرنے والا بنا دے, گناہوں سے دوری اختیار کرنے والا بنا دے. اللہ رب العالمین تو ہماری ساری خواہشیں ساری نیک تمنائیں پوری فرما دے. اللہ رب العالمین تو ہمیں سچا مسلمان بنا دے. اس مبارک مہینے کو تو ہمارے حق میں سفارش بنا دے, قرآن کو ہمارے حق میں سفارش بنا دے. اللہ تو نبی کو ہمارے حق میں گواہی دینے والا بنا دے. اللہ ہم سے وہ سارے کام تو دور کر دے جس کی وجہ سے نبی ہمارے خلاف گواہی دے. اللہ ہمیں ان تمام برائیوں سے دور فرما دے جن سے دور رہنے کا تیرے نبی نے تیرے قرآن نے حکم دیا. اللہ ہمیں ان تمام نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما جن کو کرنے کا تو نے تیرے نبی نے تیرے قرآن نے حکم دیا ہے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم.